नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना इद्दतश शुहूरि इंदल्लाहि इस्ना अशरा शहरा यौमा खलक़स समावाति वल अर्द मिनहा अर्बअतुन हुरुम। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमा रहे हैं कि बेशक अल्लाह ताला के यहाँ महीनों की गिनती 12 है और ये उस दिन से है यौमा खलक़स समावात वल अर्द, जिस दिन अल्लाह ने आसमान व ज़मीन को पैदा फरमाया था। अब आसमान व ज़मीन को पैदा फरमाते वक्त महीनों की गिनती 12 बना दी, यानी जैसे बकिया सालों के 12 महीने हैं, इस्लामी साल के भी 12 महीने हैं। और अगर हिजरी लिहाज से हम देखते हैं तो इसका आगाज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत से है, वरना तो ये 12 महीने जो इस्लामी साल के हैं ये उस दिन से चले आ रहे हैं जिस दिन से अल्लाह ने आसमान व ज़मीन को पैदा फरमाया। और इसमें 4 महीने हुर्मत वाले, और इन हुर्मत वाले महीनों में जो ना सबसे पहला महीना जो मुहर्रमुल हराम का महीना है, और आज 5 तारीख़ है मुहर्रमुल हराम की। तो मुहर्रमुल हराम कई एक लिहाज से जैसे अल्लाह ताला के यहाँ हुर्मत वाला महीना है, तारीख़ी एतबार से बहुत सारी तारीख़ी वाक़यात रवायात इसके साथ ताल्लुक़ रखती हैं। इसी तरह इस महीने में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनका हमें बहुत ही ख़ुसूसी तौर पे ख्याल रखना ज़रूरी है। क्यों? इसलिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह फरमाते हैं कि ये अपना मुहर्रम का जो महीना है ना, ये शहरुल्लाह, अल्लाह का महीना है। यानी बाकी महीने जो है ना, इनको हम मुख्तलिफ इसमें मसला रमज़ान का महीना रोज़ों की वजह से मशहूर है, ठीक है। कोई महीना ईद उल फितर की वजह से मशहूर है, कोई महीना हज की वजह से मशहूर है। अलगरज बहुत सारे जितने भी इस्लामी महीने हैं उनमें कोई ना कोई ऐसा वाक़या, ऐसा कोई ताल्लुक़ इस्लामी शायर उनमें ऐसे मौजूद हैं कि जिनके साथ उनका तारीख़ी ताल्लुक़ है। तो ये मुहर्रमुल हराम का जो महीना है ना, इसके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं शहरुल्लाहिल मुहर्रम, ये मुहर्रम का महीना अल्लाह का महीना है। तो इस अल्लाह के महीने में अल्लाह रब्बुल आलमीन के अहकामात की पाबंदी करना भी अल्लाह के बंदों की ज़िम्मेदारी है। आइए मैं कुछ एक दो बातें अर्ज़ करना चाहता हूँ इसी महीने के हवाले से। हमारे यहाँ कुछ ऐसी चीज़ें हैं कि वो दुनिया के रवाज हैं, लेकिन उनको इतना जो ना हमने अपने ऊपर मुसल्लत कर दिया है कि हमें ऐसा लगता है कि जैसे ये इस्लामी शायर हैं या इस्लामी बातें हैं या इस्लामी असबाक हैं जिन पर हम अमल कर रहे हैं, जबकि वो खालिस हमारे लोगों की रसूमात हैं। जैसा कि मुहर्रम के महीने में हमारे यहाँ लोग 9-10 को या 8-7 तारीख़ को कब्रस्तानों में जाया करते हैं, और कब्रस्तान में जाके बाकायदा कब्रों की देखभाल करना और इनको पुख्ता करना। बहुत सारे लोग इन पे पत्थर लगवाते हैं, बहुत सारे लोग कब्रों की जो ना वो बहुत लिहाज से सफाई सुथराई करते हैं। तो भाई ये कोई इस्लामी शायर नहीं है, ना अल्लाह का हुक्म है, ना रसूलुल्लाह का तरीका है कि मुहर्रम के महीने में कब्रस्तानों में जाओ और कब्रों की देखभाल करो। हाँ, कब्रों की देखभाल करना, अगर कोई खुदा ना खास्ता बारिशों का मौसम है या कोई ऐसा मामला है, आप कब्रस्तान में जाएं, देखें अगर कोई कब्र बैठ चुकी है, ख़राब हो चुकी है, उसको दुरुस्त किया जा सकता है, उसका जो ना निशान दुरुस्त किया जा सकता है। जबकि ऐसा नहीं है कि तुम इसको सिर्फ़ और सिर्फ मुहर्रम के महीने के साथ ख़ास कर दो। यूँ ही मुहर्रम का महीना आता है, लोग सैकड़ों किलोमीटर से सफ़र करते हुए अपने बहन भाइयों, बाप दादा, माँ बहन, जिसकी भी कोई कब्र किसी जगह पे मौजूद होती है, लोग उस तरफ सफ़र करते हैं कि मैंने अपनी माँ की कब्र पे हाज़िरी देनी है, मैंने अपने बाप की कब्र पे जाना है, मैंने अपनी बहन भाई, बीवी बच्चों या अपने खावंद की कब्र पे जाना है। अलगरज
دور دراز کے سفر صرف اس لیے کیے جاتے ہیں کہ محرم کا مہینہ ہے تو اس مہینے میں قبرستان جانا ہے، قبرستان کی دیکھ بھال کرنی ہے۔ سال ہا سال لوگ قبرستانوں میں جاتے ہی نہیں ہیں، جبکہ چاہیے تو یہ کہ سال کے جو نا باقی جو مہینے یا ایام ہیں ان میں گاہے بگاہے قبرستان میں جائیں، وہاں پہ جا کے اپنے مسلمان بہن بھائیوں کے لیے، اپنے عزیز و اقارب کے لیے وہاں پہ دعائیں کریں۔ صرف اپنے عزیزوں کے لیے ہی نہیں، قبرستان کے تمام مسلمانوں کے لیے دعا کرنا ہماری ذمہ داری ہے۔ جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی دعا فرمایا کرتے تھے مسلمانوں کے لیے، اور قرآن پاک نے بھی ایک دعا کا تذکرہ کیا ہے کہ وہ اپنے مسلمانوں کے لیے ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا ربنا انک رؤوف رحیم، یہ ان مسلمانوں کے لیے مجموعی طور پہ دعا ہے جو ہم سے پہلے ایمان کی حالت میں اپنے رب کے حضور پہنچ چکے ہیں، جبکہ ہماری حالت ایسی ہو چکی ہے کہ ہم رسموں کو اسلام بنا چکے ہیں اور اسلام کو ہم مسخ کر چکے ہیں، چھوڑ چکے ہیں۔ چاہیے تو یہ تھا کہ جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان گرامی ہے کہ قبرستان میں جایا کرو اور اپنی موت کو یاد کیا کرو، اور وہاں پہ جا کے عبرت حاصل کیا کرو کہ کل یہ ہمارے گاؤں کا چودھری تھا، کل یہ ہمارے گاؤں کا کوئی بڑا آدمی تھا، یہ ہمارے محلے کا یا ہمارے علاقے کا سردار تھا، یا ہمارے جو نا ملک کا فلاں بڑا عہدے دار تھا، آج یہ مٹی کے نیچے سویا ہوا ہے تو کل میں نے بھی یہیں پہ آنا ہے۔ یہ مقصد ہے اصل میں قبرستان جانے کا، اور وہاں پہ جا کے پھر اپنے اعز و اقربا کے لیے اور اس کے ساتھ ساتھ امت مسلمہ کے لیے دعائے مغفرت و بخشش مانگنا، ان کے لیے اللہ تعالیٰ کے حضور ہاتھ پھیلانے کہ یا اللہ ان پہ رحم کر دے، ان کی قبروں کو جنت کا باغیچہ بنا دے، ان کی بشری خطائیں، غلطیاں اور کمیاں کوتاہیاں معاف کر دے۔ یہ ہماری ذمہ داری ہے، نہ کہ صرف اور صرف ہم اس کو محرم کے ساتھ ہی خاص کر لیں۔ اور پھر محرم الحرام کا مہینہ حرمت والا ہے، اور اسی مہینے میں ہم اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرتے ہیں۔ حضور نے فرمایا قبر کو پکا نہیں کرنا، اور محرم کے مہینے میں خصوصی طور پہ قبریں پکی بنائی جاتی ہیں۔ لوگ دور دراز سے آتے ہیں اور محرم کے مہینے میں اسپیشلی طور پہ قبروں کو پختہ کرواتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبر کو جو نا وہ رنگ روغن یعنی چونا گچ نہیں کرنا، تو محرم کے مہینے میں یہ کام بھی ہمارے یہاں کیا جاتا ہے۔ حضور نے فرمایا قبر کے اوپر جو نا یہ جو میں بتا رہا ہوں نا، یہ مسلم میں، سنن نسائی اور ترمذی میں یہ احادیث ہیں، کیا کتاب زیارت القبور کے اندر، تو حضور نے فرمایا کہ قبروں پہ جو نا چراغ نہ جلاؤ، تو محرم کے مہینے میں خصوصی طور پہ چراغ جلائے جاتے ہیں۔ الغرض بہت ساری وہ باتیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمائی ہے، ہمارے ہاں امت مسلمہ اس کو اسپیشلی طور پہ ادا کرتی ہے، اور وہ بھی حرمت والے مہینے میں، وہ بھی شہر اللہ کے مہینے میں، یعنی جس مہینے کو اللہ پاک کہتے ہیں کہ یہ میرا مہینہ ہے، اسی مہینے میں اللہ کی نافرمانی، اسی مہینے میں رسول اللہ کی نافرمانی، اور خصوصی طور پہ سینکڑوں کلومیٹر کا سفر کر کے ہم اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرنے کے لیے آتے ہیں۔ تو میں اپیل کروں گا اپنے مسلمان بہن بھائیوں سے، قبرستان جانا منع نہیں ہے، جائیں وہاں پہ، اپنی میتوں کے لیے، اپنے عزیزوں کے لیے، بہن بھائیوں، ماں باپ کے لیے دعائے مغفرت کریں، اور ان کے لیے اللہ کی رحمت کا سوال وہاں پہ طلب کریں، مانگیں، لیکن اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی نہ کریں اس مہینے میں۔ یہ بہت بڑے جرم ہے جو میں نے یہ چند چیزیں بتائی ہیں نا، قبر کو پختہ کرنا، قبر پہ رنگ روغن چونا وغیرہ کرنا، قبر پہ مجاور بیٹھنا، اسی طرح قبر کے جو نا معاملات میں انتہائی غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کی مخالفت کرنا، یہ ہمیں زیب نہیں دیتا۔ اللہ تعالی ہم مسلمانوں کو کتاب و سنت کو سمجھتے ہوئے اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور خصوصی طور پہ یہ شہر اللہ کا جو مہینہ ہے، وہ محرم الحرام کا مہینہ اللہ کا مہینہ ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اپنی باتوں کی قدر نصیب فرمائے اور اپنے احکامات کی پابندی نصیب فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔